جی السلام علیکم آج میں مسٹر اذان کے ساتھ ہوں مسٹر اذان آپ کوئی موٹیویشنل سپیک دینا ذرا جی فرمائیے السلام علیکم میرا نام سبحان احمد ہے میں 4 سال کا ہوں میں موٹیویشنل سپیکر ہوں اور میں آپ سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں وقت پہ سو کر وقت پہ اٹھا کر اچھا کھانا کھا کر تھینک یو آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں میں بے تو دنیا کیسے کیا ہو جائے ہائے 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 ہائے